هذا السبق. بلا لے اگلے کو بلا لے سب کو بلا لے نعرہ تکبیر پاکستان کا مطلب کیا کون بچائے گا پاکستان میرا یار ان کو باہر نکالے کریم کو باہر نکالے ہم لوگ ہاؤس میں چلیں گے کریم کو باہر نہیں یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے آپ اپنے ڈیکورم خراب کر رہے ہیں سر اپنے ڈیکورم خراب کر رہے ہیں ہاؤس اس کو باہر نکالیں دیکھیں گیلری سے کوئی شخص جو ہے وہ کسی قسم کی نعرہ بازی نہیں کرے گا ورنہ میں ان کو نکال دوں گا اس کے بعد یہی دے دیں سر بے شک تھینک یو لاسٹ ٹائم بھی ایسے ہی ہوا تھا اس کے بعد یہ امجد ابھی کرے گا نو ڈاکٹر امجد علی گیلری سے کوئی بندہ نعرہ نہیں لگائے گا ورنہ باہر نکال دیے جائے گا پاکستان کون بچائے گا پاکستان اب کون بچائے گا پاکستان نیچے سے جا کے لگائے نعرے کون بچائے گا پاکستان